نان خاص کو تو فار کو بھائی بھائی جا سیار دیور بیک مارکیٹر بے اشدنس تو آنا سی گلتے چا کو رگبا شی پوچھن ہون دی دشور نو چکان سوس ابرار بغورو تو نسے مشوگا نسے بس گلتے پشوگو تھونس گلی تو کار سے چکن ہر دشر تو بس آنا رہے تھے کوفیا ٹیم گلتے رو بشار تھی گئنس آن دیورے رگا بلا بس آش دیورے امائدی نو ساتھ بیٹس بے متبران اٹھ بسے رہی اس کے ادان سات اش منور بس دیورے گا می گنی گنس کیس ان کی مری گنی مای کی گنی شورن گلتر ایک نبو کومک شروع بگن کوس نشا گولی گا ٹین کو ان چالو فتو یان سکول ادارر بھائی کوس ان کیا صحیح چون شدا ر تنگ تھین ایسا کر تے سے یک تاون بو کو اجی ای جو گو جک رانو تو باشی پوشنو تو مونی مشارت جزاک اللہ بڑی مہربانی ولی بھائی تھے انتہائی مشکور و ممنون ہنس کہ تو گلیت بلستان ہے جگ کور اشوک بن اور بالخصوص انا قسم مشوی کینوٹ عموماً معاشرہ توجہ نہ بن جبکہ معاشرہ ہر برائی بنیاد انی چیز بن کینوچ عموماً توجہ اسے کم بن اس قسم کے ایشوز لے کر عموماً تو عوام سامن عوام و یرشو پہ تو بس تو خراج تحسن پیشتونس تے انا کاوی شٹ اس جو بات ہے ہر چیز اسے معاشرہ میں جائے بیماریاں کنے گئیں کہ بس ہر چیز حکومت یا انتظامیہ ششٹ فی اکو ہر چیز جو لانگ سنے سے اسے مسئل چونی مثال اکتا جے بادان بیک مارکیٹ جو ہم کروا مسئل سٹریما پیدل تشا رکوئی ہوا سڑک دکے ہونے بے فوٹ ٹھیک ہے سویا بے رو سروپ ایک بٹا کس او بٹ ہون ٹھیک ہے تو وہی نواز یعنی اسے مطلب من حیث القوم مطلب ایک سماجی ذمہ داری ایک بن ایسے لیول جے کا خط بن ایسے جو اندازہ تھے ہزاروں سینکڑوں جگ پہ یا بھی جو گزر آبے نس کوک سے آلچک دو بٹ لانگ تھو کہ اے جسارت کوک سے نہ تھے نس وہ ادھے پائے جو ٹھونٹ ہوئی دے پیرے بوجہ نس تمہیں شٹ رکھے نس تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ایشو ایک تو سنٹھے گا میں رہا آنے سے مجھا یر شپر تو اسے گھٹے اسے مامالو اسے جاسارو یر شپر ذمہ داری اسے تم تربیتے ہی بس تم اولاد اٹھ کے کسم تربیت اک تھونس تم اولاد اٹھ جے کسم سبق اک دونس اے اسٹ یرشپ اے ضروری ہیں کہ ہر معمال تم اولاد کردار چیک شروع واجب ہیں جبکہ انو معاشرہ اوفت نہ بن انو معاشرہ ایک عجیب کیفیت اک تاری بلن مس تن تو حکیم راہ نو مس تو سویا مس مش تعلق ہن تھے پٹرائی تھے دیجے تو ایک شکایت اک دکما بھی جاموس سوٹ مور اگر برائی اک پچے گا سو یرشپ ان ختم تھو معاشرہ رو اپنایت پیدا تھو ضروری ہیں ہر ایک غیرت تم غیرت ہر ایک نقصان تم نقصان سمجھا بیس تو انے چیزے مجھا تبدیلی ویک بشنگ وگر نہ بہت مشکل حالاتی ہوتا یونیورسٹی بلا وائس چانسلر سے کہ مولک تو آئی زی رہی پہ رہے ہیں تھے وہی شدہ رہی ایسے بارا رجے کر اور آئی زی منور لمی دن لمی جو کر رو باقیدہ جیل جو پھت بھون ولی بھائی ایسے ایک تو ایسے دوسرا ایسے علاقہ رہے گوتی بیماری ایک جیک وطین بڑا تنقید ہو رہا ہے وائس چانسلر کے اس سٹیٹمنٹ پر میں تنقید نہیں کروں گا میں آپ کے وساطت سے میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں وائس چانسلر گلگت بلتستان کو گرچہ وہ اہل نہیں ہے وائس چانسلر کے اس کی ڈگری کے اور اس کے کورسز کے حساب سے وہ وائس چانسلر کا اہل نہیں تھا اس کو پتہ نہیں کس مخلوق نے کس مقصد کے لیے بنایا تھا بہرحال جو بھی تھا وہ ایک الگ چیپٹر ہے اس پہ ہم پھر کسی الگ نشست میں بات کریں گے لیکن یہ جو نقطہ اٹھایا ہے میں اس کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں ہمیں بھی سوچنا چاہیے کہ ہمارے اندر چلو اگر اس نے کوئی ایسی بات بیان کی ہوتی جو ہمارے اندر موجود نہیں ہے تو پھر ہم اس پہ تنقید کرتے اس نے ایک ایسی بات بیان کی جو ہمارے اندر موجود ہے اس کے باقاعدہ گرفتاریاں ہوئی ثبوت پیش ہوئے ہیں سٹیڈی کی رپورٹ موجود ہے مزے کی بات یہ ہے کہ وہ لوگ چھوٹ کے چلے جاتے ہیں بالکل وہ بھی مقامی ہیں جو چھڑا کے لے جاتے ہیں وہ بھی مقامی ہیں صرف وائس چانسلر پر اس لیے تنقید کی وہ پنجابی ہے آئی ایم سوری یہ تنقید نہیں کر سکتے ہم سر اتنے منہ تو چاہ کروں موری مشارت ہو